मौजूदा दौर की औरत जब अपने मसले मसाइल को बहुत बड़ा समझने लगती है तो उसे जरा पीछे मुड़ कर देखना चाहिए कि किन अजीम औरतों ने किन हालात में सब्र, हौसला और ईमान का चिराग जलाया। तारीख गवाह है, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की सहाबियात और उससे पहले की नेक औरतों ने ऐसे ऐसे इम्तिहानात बर्दाश्त किए जिनका तसव्वुर भी आज मुश्किल लगता है, मगर उनके कदम कभी नहीं डगमगाए। उनका यकीन अल्लाह पर कामिल था और यही यकीन उन्हें मजबूत बनाता था। यही वो पैगाम है जो आज की औरत के लिए सबसे बड़ी मोटिवेशन है। हालात जैसे भी हों, अगर ईमान मजबूत हो तो रास्ता खुद ब खुद बन जाता है। जब हम समिया बिन्त की जिंदगी देखते हैं तो हैरत होती है कि एक कमजोर समझी जाने वाली औरत ने इस्लाम की खातिर एक ऐसी इस्तकामत दिखाई कि तारीख में पहली शहीदा बन गई। उन्हें सख्त तरीन अजियतें दी गईं मगर उन्होंने कलमा हक को नहीं छोड़ा। आज की औरत अगर मामूली बातों पर हिम्मत हार देती है तो उसे सोचना चाहिए कि एक औरत ने दीन के लिए जान तक कुर्बान कर दी मगर सच्चाई का साथ ना छोड़ा। यही असल ताकत है, यही असल कामयाबी है। इसी तरह आसिया बिन्त मुज़म जो एक जालिम बादशाह के महल में रहती थी मगर दिल के साथ जुड़ा हुआ था, अल्लाह के साथ जुड़ा हुआ था। उन्होंने फिरौन जैसे जाबिर के जुल्म बर्दाश्त किए मगर ईमान पर कायम रहीं। ये हमें सिखाता है कि माहौल जैसा भी हो, अगर दिल में अल्लाह की मोहब्बत हो तो इंसान हर मुश्किल का मुकाबला कर सकते हैं। आज की औरत को भी चाहिए कि वो माहौल को बहाना बनाने के बजाय अपने ईमान को मजबूत करे। सहाबियात की जिंदगी में हमें कुर्बानी, सब्र और हया का हसीन इम्तिज़ाज नजर आता है। आयशा बिन्ते अबी बकर इल्म का समंदर थी। उन्होंने ना सिर्फ दीन को सीखा बल्कि आगे पहुंचाया। मुश्किलात आई, आजमाइशें आई मगर उन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। इसी तरह फातिमा बिन्त मोहम्मद की जिंदगी गुर्बत, सादगी और सब्र की मिसाल है। घर में फाके भी होते मगर शुक्र का दामन हाथ से ना छोड़ती। आज की औरत अगर थोड़ी सी कमी पर परेशान हो जाती है तो उसे इन असीम हस्तियों की जिंदगी से सबक लेना चाहिए। पिछली उम्मतों की औरतों ने भी ईमान के लिए बड़ी कुर्बानियां दी। हजरत मरियम जैसी पाकीज़ा खातून जिन्होंने तन्हाई, ताने और आजमाइश का सामना किया मगर अल्लाह पर भरोसा रखा। उनकी जिंदगी हमें यह सिखाती है कि लोगों की बातों से घबराना नहीं चाहिए बल्कि अपने रब पर यकीन रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ता। आज की औरत को ये समझने की जरूरत है कि असल खूबसूरती फैशन, मेकअप पर, ज़ाहिरी फिटनेस में नहीं है बल्कि किरदार और हया और ईमान में है। दुनिया की चमक दमक वक्ती है मगर सब्र और तकवा हमेशा के लिए कामयाबी लाते हैं। अगर वो अपनी जिंदगी को सहाबियात के नक्शे कदम पर डाल दें तो ना सिर्फ दुनिया में सुकून मिलेगा बल्कि आखिरत में भी कामयाबी नसीब होगी। ये मौजू हमें ये पैगाम देता है कि मुश्किलात जिंदगी का हिस्सा हैं मगर हार मान लेना हल नहीं है। सहाबियात और नेक औरतों की जिंदगियां हमें सिखाती हैं कि सब्र, दुआ और अल्लाह पर यकीन के साथ हर मुश्किल आसान हो जाती है। आज की औरत अगर खुद को कमजोर समझती है तो उसे अपनी सोच बदलनी होगी, क्योंकि वही औरत अगर चाहे तो सब्र की मिसाल बन सकती है और ईमान की ताकत भी। बस जरूरत है इस बात की कि वो अपनी असल पहचान को समझे और अल्लाह पाक से अपने ताल्लुक को मजबूत करे। आखिर में यही बात दिल में बिठा लें कि वो औरत कामयाब है जो हालात से नहीं हारती बल्कि अपने रब पर भरोसा रखती है, जो सब्र को अपना हथियार बनाती है और जो अपनी जिंदगी को दीन के मुताबिक गुजारने की कोशिश करती है। अगर आज की औरत इन अजीम हस्तियों की जिंदगियों से सबक ले तो उसकी जिंदगी भी एक रोशन मिसाल बन सकती है। यही असल मोटिवेशन है, यही असल कामयाबी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजर की नमाज के बाद यह सूरत पढ़ो हुए वो तस्बीह है जो फजर की नमाज के बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। इस तस्बीह में दुनिया और आखिरत की कीमती खजाने छुपे हुए हैं। सिर्फ नसीब वाले ही ये तस्बीह पढ़ सकेंगे। मोहतरम अज़ीज़ों, कायनात का सबसे बाबरकत वक्त नमाज फजर के बाद का है जब फरिश्ते रिज़्क़ की तकसीम के लिए जमीन पर उतरते हैं और अल्लाह पाक की रहमतें मौसलाधार बारिश की तरह बरसती हैं। आज की इस वीडियो में हम इस खास नबी रसूल तस्बीह का जिक्र करेंगे जो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद का मामूल मुबारक थी।
یہ وہ تسبیح ہے جس کے الفاظ میں نہ صرف آپ کے دنیاوی مسائل کا حل ہے بلکہ اس میں آخرت کے وہ خزانے چھپے ہیں جن کی تمنا ہر مومن کرتے ہیں۔ آج کل ہم فجر کی نماز کے فوراً بعد دنیاوی کاموں میں الجھ جاتے ہیں، لیکن اگر ہم صرف چند منٹ نکال کر اس تسبیح کو پڑھ لیں تو یقین جانیے کہ پورا دن اللہ پاک کی حفاظت میں گزرے گا اور اس کے وہ دروازے کھلیں گے جو آپ کی سوچ سے بھی پرے ہیں۔ فجر کا وقت دراصل اللہ کی قربت کا سب سے قریبی لمحہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے اور فجر کی نماز قرآن کی قرأت کا اہتمام کرو۔ یقیناً فجر کے وقت قرآن کا پڑھنا فرشتوں کے حاضر ہونے کا وقت ہے۔ جب بندہ اس نورانی وقت میں مصلی پر بیٹھ کر اس تسبیح کو پڑھتا ہے جو محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند تھی تو اللہ کی خوشنودی کا کیا عالم ہوگا۔ محترم عزیزو، یہ تسبیح صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک ایسی چابی ہے جو بند قسمتوں کے تالے کو کھول دیتی ہے۔ بہت سے لوگ رزق کی تنگی اور پریشانیوں کا رونا روتے ہیں لیکن وہ اس نبی نسخے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے غافل ہیں۔ سو تمام تنگیوں کا واحد علاج ہے۔ ہم اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ کیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی صبح کا آغاز اللہ کی بڑائی اور اس کی پاکیزگی بیان کر کے فرماتے تھے۔ تاریخ اسلام گواہ ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم فجر کے بعد کا وقت ذکر و اذکار میں گزارتے تھے اور اسے غنیمت جانتے تھے۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت دے دی گئی ہے، یہی وہ برکت ہے جو اس تسبیح کے پڑھنے والوں کے پورے دن میں سما جاتی ہے۔ محترم عزیزو، یہ تسبیح نصیب والوں کو ہی ملتی ہے کیونکہ ہر کوئی اس مبارک وقت کی قدر کو نہیں پہچان پاتا۔ اگر اللہ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ آپ فجر کی نماز پڑھ کر مصلی پر بیٹھیں تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ آپ کو دنیا اور آخرت کے ان خزانوں سے مالا مال کرنا چاہتا ہے جو اس تسبیح میں پوشیدہ ہیں۔ ہم اس ویڈیو کے دوران اس تسبیح کے ایک پہلو پر روشنی ڈالیں گے تاکہ آپ کا یقین مزید پختہ ہو جائے۔ آپ کی زندگی میں چاہے کتنی ہی تاریکیاں کیوں نہ ہو، فجر کی یہ تسبیح امید کی وہ کرن ہے جو آپ کے مقدر کو چمکا دے گی۔ اس تسبیح میں اللہ پاک کی توحید، اس قدرت اور اس کی قدرت، اس کی عظمت کا وہ سمندر ہے جس میں غوطہ لگانے والا کبھی محروم نہیں رہتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص فجر کی نماز کے بعد اپنی جگہ بیٹھا رہے یہاں تک کہ سورج نکل آئے اور اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے، اسے ایک مکمل حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ ذرا سوچئے وہ تسبیح جو خود رسول اللہ کی زبان مبارک پر رہتی ہو اس کا اثر کتنا عظیم ہوگا۔ یہ تسبیح انسان کے دل سے خوف اور غم کو ایسے نکال دیتی ہے جیسے سورج کی پہلی کرن اندھیرے کو ختم کر دیتی ہے۔ ہم اکثر قیمتی خزانوں کی تلاش میں مارے پھرتے ہیں، کبھی لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں اور کبھی دنیاوی سہارے ڈھونڈتے ہیں، لیکن ہم اس تسبیح کو بھول جاتے ہیں جو ہمیں براہ راست خالق کائنات سے جوڑ دیتی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم جس تسبیح کا ذکر کریں گے وہ انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں وہ سکون و برکت لے کر آئے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ یاد رکھیے اللہ پاک کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، بس مانگنے کا سلیقہ آنا چاہیے۔ فجر کے بعد کے یہ چند لمحات آپ کی پوری زندگی کے رخ کو بدل سکتے ہیں۔ یقین کی پختگی اور خشوع و خضوع ہی اس تسبیح کی اصل روح ہے۔ جب آپ پورے ہوش و حواس کے ساتھ اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں تو عرش کے فرشتے آپ کی دعا پر آمین کہتے ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم ان تمام برکات و فضائل کو تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے جو اس تسبیح کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان خوش نصیب لوگوں میں شامل فرمائے جو فجر کی ان نورانی ساعتوں کی قدر کرتے ہیں اور اپنے رب کو اس طرح یاد کرتے ہیں کہ جیسے یاد کرنے کا حق ہوتا ہے۔ ناظرین، فجر کی نماز کا وقت وہ مبارک لمحہ ہے جب کائنات کی تقسیم رزق کا عمل جاری ہوتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب فرشتے زمین پر اللہ پاک کے ذکر کرنے والوں کی تلاش میں نکلتے ہیں اور ان کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں۔ محترم عزیزوں، جس تسبیح کا ذکر کر رہے ہیں ہم اس ویڈیو میں، یہ کوئی عام کلمات نہیں ہے بلکہ یہ مبارک دعا ہے جسے پڑھ کر ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی صبح کو نورانی بناتے تھے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کی نماز کے بارے میں اپنی جگہ سے تب تک نہیں اٹھتے تھے جب تک کہ سورج بلند نہ ہو۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذکر و اذکار میں مشغول رہتے تھے۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں فجر کی نماز سے لے کر سورج نکلنے تک اللہ کا ذکر کرنے والی جماعت کے ساتھ بیٹھوں
تو یہ مجھے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے 4 غلام آزاد کرنے سے زیادہ محبوب ہے۔ اس تصویر میں چھپے ہوئے دنیا اور آخرت کے قیمتی خزانے دراصل وہ غیبی مدد ہیں جو انسان کو ہر قسم کے فکر و فاقے اور غم سے نجات دلاتے ہیں۔ جب آپ فجر کے بعد مصلی پر بیٹھ کر ان کلمات کو اپنی زبان پر جاری کرتے ہیں تو گویا آپ نے اللہ پاک کی بادشاہت کا دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اور اپنے رب کی تسبیح بیان کریں سورج نکلنے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے۔ یہ حکم الہی ہمیں بتاتا ہے کہ فجر کے وقت کی تسبیح اللہ پاک کو کتنی پسند ہے۔ محترم عزیزو، بہت سے لوگ اپنی قسمت کا رونا روتے ہیں لیکن وہ اس حقیقت سے واقف نہیں کہ قسمت کے تالے فجر کی نماز کے بعد کے ان مبارک اذکار سے کھلتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب اللہ پاک کی رحمت اپنے بندوں کو پکارتی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ جسے میں عطا کروں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ جسے میں بخش دوں۔ نصیب والے وہ ہیں جو نیند کی لذت کو چھوڑ کر اپنے خالق کی بڑائی کو بیان کرتے ہیں۔ جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے اس وقت آپ کا مصلی پر بیٹھ کر تسبیح کا پڑھنا اللہ پاک کے نزدیک اتنا وسیع عمل ہے کہ اس کے بدلے میں اللہ آپ کے دن بھر کے تمام کاموں کی ذمہ داری خود لے لیتے ہیں۔ جس شخص کے کاموں کا ذمہ دار خود کائنات کا مالک بن جائے، کیا اسے کبھی دنیا میں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پڑے گی؟ ہرگز نہیں۔ اس تصویر کی برکت سے آپ کے رزق میں وہ وسعت پیدا ہوگی کہ آپ کی نسلیں بھی اس سے فیض یاب ہو جائیں گی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کی روشنی میں یہ بات ثابت ہے کہ فجر کے بعد کا ذکر انسان کو شیطان کے شر اور حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس تسبیح کی فضیلت کا ایک اور پہلو یہ ہے کہ یہ انسان کی آخرت کو سنوارنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ دنیا کے خزانے تو یہیں رہ جائیں گے لیکن فجر کی اس تسبیح کے بدلے میں جو خزانے آپ کو آخرت میں ملیں گے وہ لا فانی ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کے وقت اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے جس کا سایہ اتنا طویل ہوتا ہے کہ وہ 100 سال تک اس میں چلتا رہے تب بھی ختم نہ ہو۔ یہ وہ کامیابی ہے کہ جس کی طرف ہمیں دوڑنا چاہیے۔ اس ویڈیو میں ہم جس عمل کو کھول کر بیان کریں گے وہ انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں ایک ایسا انقلاب لائے گا کہ آپ خود اپنی آنکھوں سے معجزات ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ فجر کی نماز کے بعد کا وقت ضائع کرنا دراصل اپنے رزق اور برکت کو ضائع کرنا ہے۔ بہت سے بزرگ فرماتے ہیں کہ جو شخص فجر کے بعد سو جاتے ہیں اس کے رزق سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، اور اس کے برعکس جو شخص اس وقت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسبیح میں گزارتا ہے اللہ اس کے لیے مادی اور روحانی دونوں قسم کے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ یہ تسبیح آپ کے دل کو وہ سکون عطا کرے گی جو دنیا کی تمام دولت مل کر بھی نہیں دے سکتی۔ یقین اور صبر کے ساتھ جب آپ ان کلمات کو دہراتے ہیں تو اللہ پاک کی غیبی مدد آپ کے گرد ایک حصار بنا لیتی ہے۔ یاد رکھیے کہ اللہ سے مانگنے والے کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتے، خاص طور پر وہ جو فجر کی ان پاکیزہ ساعتوں میں اسے پکارتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس مبارک تسبیح کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان خوش نصیب لوگوں میں شامل فرمائے جن کے ذکر سے عرش الہی لرزتا ہے اور جن کی دعائیں آسمانوں پر قبول ہوتی ہیں۔ محترم عزیز و آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں یہاں ہر طرف بے چینی، رزق کی تنگی اور نفسیاتی مسائل کا دورہ ہے۔ ہم دولت کے پیچھے بھاگتے ہیں اور دنیاوی سہاروں کی تلاش میں اپنی عزت نفس کو مجروح کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم جن کے پاس ظاہری اسباب نہیں تھے انہوں نے کیسی عادی دنیا پر حکمرانی کی؟ ان کی کامیابی کا سب سے بڑا راز اللہ پاک کا ذکر اور فجر کی نماز نورانی ساعتوں کی قدر کرنا تھا۔ جب انہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکموں کو مانا تھا تو دنیا ان کے قدموں میں ذلیل ہو کر آئی۔ تاریخ کے اوراق بتاتے ہیں کہ صحابہ کرام فجر کی نماز کے بعد دنیاوی گفتگو کو ناپسند فرماتے تھے۔
जब तक कि सूरज तलू ना हो जाए। आज हमारे मसाइल की सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने अल्लाह पाक के जिक्र को छोड़कर सिर्फ असबाब पर भरोसा कर लिया है। हम मशीनों की तरह काम तो करते हैं लेकिन बरकत से महरूम हैं। सहाबा किराम की जिंदगी में बरकत इसलिए थी कि वो अल्लाह पाक से मोहब्बत करते थे और उससे डरते थे। अल्लाह ताला फरमाता है, अगर तुम मेरी तरफ एक बालिश आओगे तो मैं तुम्हारी तरफ एक हाथ आऊंगा। जरा सोचिए कि अगर हम फजर की इस मुबारक साथ में अपने रब को पुकारेंगे तो क्या वो हमारी सिसकियां नहीं सुनेगा? वो तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है। वो तो बस इस इंतजार में रहता है कि कब मेरा बंदा दुनिया से थक कर मेरे दर पर आए और मैं उसकी झोली को भर दूं। अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह के वक्त रिज़्क की तलाश किया करो क्योंकि सुबह का वक्त बरकत और कामयाबी का वक्त होता है। जब आप मुसल्ले पर बैठकर वो तस्बीह पढ़ते हैं जो नसीब वालों का मुकद्दर है तो आपके दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाती है और आखिरत का शौक पैदा होता है। यही वो मकाम है जहाँ इंसान को हकीकी सुकून मिलता है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या है कि एक नान भाई मुसलसल जिक्र इलाही में मशगूल रहता था। इमाम साहब ने पूछा, क्या मैं तुम्हें इसका कोई फायदा हुआ इसका? उसने कहा, मैंने अल्लाह पाक से जो भी मांगी है दुआ वो कबूल हुई है। बस एक दुआ बाकी है कि अल्लाह मुझे वक्त के बड़े इमाम अहमद बिन हम्बल की जियारत करवा दे। इमाम साहब ने रोते हुए फरमाया, तेरी इस तस्बीह की बरकत है कि अल्लाह पाक ने अहमद बिन हम्बल को घसीट कर तेरे दरवाजे तक पहुंचा दिया। मोहतरम अजीजों, ये है कि जिक्र की ताकत जब बंदा फजर की तस्बीह को थाम लेता है तो अल्लाह असबाब को उसके कदमों में ला ढेर कर देता है। आप जानते हैं कि इस बरकत तस्बीह के बारे में जिसको सिर्फ नसीब वाले ही पढ़ सकते हैं कि जैसे ही आप फजर की नमाज को अदा कर लें तो वहीं मुसल्ले पर सुकून से बैठ जाएं, निहायत ही ध्यान के साथ। सबसे पहले 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है जो हम नमाज में पढ़ते हैं। दरूद पाक पढ़ने से घर से नफुसत खत्म होती है और ये दुआ की कबूलियत की जमानत है। दरूद पाक के बाद अब आपने वो तस्बीह 100 बार पढ़नी है कि जो अल्लाह पाक के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद पसंद थी। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। ये वो कालिमात है जो रहमान को बहुत महबूब है। ये रिज़्क को मकनातीस की तरह खींचती हैं और मेज़बान अमल को नेकियों से भर देती हैं। इस अमल के बाद आपने 33 बार अस्तगफिरुल्लाह यानी अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है, लेकिन सच से दिल से तौबा करनी है। इस्तगफार हर बंदगली से रास्ता बनाता है और इसकी रुकावटों को खत्म कर देता है। आखिर में दोबारा 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी आप लोगों ने पढ़ लेने हैं। अब मुकम्मल करें। अब वजीफा अब बारी आती है दुआ की और यही वो मरहला है जहां से कामयाबी शुरू होती है। अल्लाह से रो रो कर गिड़गिड़ा कर आजिज़ी के साथ दुआ मांगे। जब आप इस यकीन के साथ मांगेंगे कि मेरे अल्लाह मेरे लिए काफी हैं तो वो गैब से ऐसे खजाने अता फरमाएगा कि आपकी नस्लें संवर जाएंगी। ये तस्बीह और दुआ आपकी जिंदगी का रुख बदल देगी, बशर्ते आपका यकीन पहाड़ों से भी ज्यादा मजबूत हो। अल्लाह हमें हिदायत की राह पर साबित कदम रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।